अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे इन्फ्लुएंसर कोर्स का पहला लेसन है और मैं ये लेसन देने में बहुत बहुत एक्साइटेड हूँ। उम्मीद है कि आप लोग भी इस लेसन को लेने में बहुत एक्साइटेड होंगे। हम बिल्कुल बेसिक्स से शुरुआत करेंगे क्योंकि किसी भी चीज़ को करने से पहले उसके बेसिक्स को समझना बहुत ज़रूरी होता है, उसकी अंडरस्टैंडिंग लेना बहुत ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले तो हम ये समझेंगे कि एक इन्फ्लुएंसर होने का मतलब क्या है, एक इन्फ्लुएंसर होता कौन है और इंस्टाग्राम पे इन्फ्लुएंसर होने का क्या मतलब है। इन्फ्लुएंसर्स हमेशा से एग्जिस्ट करते हैं, ये सिर्फ इंटरनेट की एक चीज़ नहीं है। इन्फ्लुएंसर कोई भी ऐसा इंसान होता है जिससे आप इंस्पायर हों, जिससे आप कुछ सीख सकें, जिसके आपको कोई चीज़ पसंद हो, जिसका कोई स्किल आपको पसंद हो जो आप भी सीखना चाहें, अपनाना चाहें, जिसका आपको लाइफस्टाइल पसंद हो या जिसकी आपको ड्रेसिंग पसंद हो या जिसकी कोई ऐसी चीज़ पसंद हो जिससे आप इन्फ्लुएंस होते हैं या इम्प्रेस होते हैं और आप उन्हीं की तरह किसी एक एरिया में या पूरी तरह बनना चाहते हैं। जैसे बचपन में आपके कोई कज़न्स होते हैं, कोई बड़ी कज़न होती है, कोई बड़ा कज़न होता है जिससे आप बहुत इम्प्रेस होते हैं, उनकी तरह बोलना चाहते हैं, उनकी तरह चलना चाहते हैं, उनकी तरह तैयार होना चाहते हैं, या वो पढ़ाई में बहुत अच्छे होते हैं या वो डिबेट्स में बहुत अच्छे होते हैं या किसी भी चीज़ में बहुत अच्छे होते हैं और आप उनकी तरह होना चाहते हैं। इसी तरह आपके स्कूल में भी इस तरह के लोग होते हैं जो बहुत आउटस्टैंडिंग होते हैं, जो ओवरऑल हर चीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं और वो आपके रियल लाइफ इन्फ्लुएंसर्स होते हैं। ये तो मैंने आपको रियल लाइफ का बता दिया। इंस्टाग्राम पर इन्फ्लुएंसर होने का मतलब ये है कि आपकी एक प्रोफाइल हो इंस्टाग्राम पर जिसमें आप फ़ोटोज़ के थ्रू, वीडियोस के थ्रू, स्टोरीज़ के थ्रू, अपने कैप्शंस के थ्रू आप लोगों से इंटरेक्ट करते हैं, उनके साथ अपनी ज़िंदगी का कोई हिस्सा शेयर करते हैं, आप अपने लोगों से, अपने फॉलोअर्स से कोई थॉट्स शेयर करते हैं, कोई बातें शेयर करते हैं या अपनी बेसिक लाइफस्टाइल की चीज़ें दिखाते हैं। जो लोग इसको पसंद करते हैं वो आपसे इन्फ्लुएंस होते हैं या आपसे इंस्पायर होते हैं। तो इंस्टाग्राम पे इन्फ्लुएंसर होने का मतलब ये है कंटेंट बनाना, इंस्टाग्राम पर डालना, अपलोड करना, और अगर वो लोगों को पसंद आए और लोग उसको फॉलो करना चाहें तो आप इन्फ्लुएंसर कहलाए जाते हैं। अब इन्फ्लुएंसर होने का मतलब ज़रूरी ये नहीं है कि लोग आपको आपकी हर चीज़ के लिए पसंद करें या आपकी हर चीज़ के लिए आपको फॉलो करें। वो कोई भी चीज़ हो सकती है, वो कोई कैटेगरी होती है, कोई जॉनरा होता है, वो आपका लाइफस्टाइल हो सकता है, वो आपका फ़ैशन सेंस या ड्रेसिंग सेंस हो सकती है। इसीलिए फ़ैशन इन्फ्लुएंसर्स वो होते हैं जिनको लोग उनके फ़ैशन के लिए फ़ॉलो करते हैं। फिर लाइफस्टाइल इन्फ्लुएंसर्स होते हैं जिनको लोग उनके लाइफस्टाइल के, उनके रहने सहने के तरीके के लिए उनको फ़ॉलो करते हैं। इन्फ्लुएंसर्स सिर्फ लाइफस्टाइल या फ़ैशन के नहीं होते, बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स फ़ोटोग्राफ़ी के होते हैं जो अपनी फ़ोटोग्राफ़ी अपने इंस्टाग्राम पर शेयर करते हैं, लोगों को पसंद आती है उसके लिए फ़ॉलो करते हैं। फिर वो ये भी बताते हैं लोगों को कि वो फ़ोटोग्राफ़ी कैसे करते हैं, उनके क्या ट्रिक्स हैं, उनका क्या स्टाइल है, ताकि लोग उनसे सीख सकें और वो इस स्किल के माहिरीन होते हैं और उस स्किल की वजह से लोग उनको फॉलो करते हैं। इसी तरह आर्ट अकाउंट्स भी होते हैं, लोगों को आर्ट इन्फ्लुएंसर्स का काम पसंद आता है तो वो उनकी आर्ट के लिए उनको फॉलो करते हैं। फिर एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री जो है वो सिर्फ ब्यूटी इन्फ्लुएंसर्स की है जिनको लोग फॉलो करते हैं उनकी ब्यूटी टिप्स के लिए, उनके ट्यूटोरियल्स के लिए कि वो अपना मेकअप कैसे करते हैं, उनका क्या स्टाइल है, और ये एक क्रिएटिव आर्ट के ज़ुमरे में आता है और जिनको ये काम अच्छा करना आता है, जिनका ये स्किल है, लोग उनको फॉलो करते हैं। अब ये बहुत थोड़ी चीज़ें हैं जिनका मैंने नाम लिया है। पाकिस्तान में इस चीज़ का भी बहुत बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है क्योंकि ऐसे कई स्किल्स हैं या ऐसे कई कैटेगरीज़ हैं, ऐसे कई जॉनराज हैं जो कि अभी तक एक्सप्लोर ही नहीं हुए, जिनमें लोगों ने बात करना शुरू नहीं की। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल हेल्थ में बहुत कम लोग हैं जो हेल्थ रिलेटेड कोई चीज़ बात कर रहे हैं, आर्ट में भी बहुत कम लोग हैं, और भी बहुत बहुत सारे जॉनराज हैं जिनके बारे में बात नहीं की जा रही। तो अगर आप अपना कोई यूनिक नीश ढूंढ लें, अपना कोई यूनिक स्किल ढूंढ लें जिसके बारे में आपको नॉलेज है या आपको पता है कि आप इस चीज़ के बारे में पैशनेट हैं और इस चीज़ के बारे में शेयर करना चाहते हैं, तो लोग आपको उसके लिए फ़ॉलो करेंगे क्योंकि उस एरिया में आपका इन्फ्लुएंस है, उस एरिया में आपको नॉलेज है, उस एरिया में आपको एक्सपर्टीज़ है। लेकिन मैं
ایک بات یہاں پر کرنا چاہوں گی کہ انسٹاگرام پر اگر آپ نے انفلوئنسر بننا ہے تو یہ فگر آؤٹ کرنے سے پہلے کہ آپ نے کس چیز کے بارے میں بات کرنی ہے، آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے کیوں کرنی ہے. آپ کو اپنا مقصد معلوم ہونا چاہیے، یعنی پرپس، کہ آپ انسٹاگرام پر انفلوئنسر کیوں بننا چاہتے ہیں. کیونکہ جب تک آپ کو اپنا مقصد نہیں پتہ ہوگا کہ یہاں پر آپ کیوں ہیں، آپ کی موٹیویشن کیا ہے، آپ کا پیشن کیا ہے، آپ اس پر سکسیزفل نہیں ہو سکتے. اس میں محنت لگتی ہے، اس میں ٹائم لگتا ہے، اس میں ڈیڈیکیشن لگتی ہے، اس میں انرجی لگتی ہے، اور جب تک آپ کا پرپس آپ کو نہ معلوم ہو، آپ کا پیشن پوائنٹ آپ کو نہ معلوم ہو، تو بہت آسان ہے کہ آپ اس کے بیچ میں گیو اپ کر دیں. لیکن اگر آپ اس کو کرتے چلے جائیں گے اور آپ کنسسٹنسی اس پہ کام کریں گے تو اس میں بہت سارے بینیفٹس ہیں، بہت سارے ریوارڈز ہیں جو کہ مانیٹری تو ہیں. آپ $2000 تک کما سکتے ہیں، آپ برانڈس کے ساتھ کام کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ یہ ایک بہت ریوارڈنگ کام ہے کیونکہ آپ کو یہ ریئلائزیشن ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو انفلوئنس کر رہے ہیں، آپ دنیا میں ایک ریئل امپیکٹ لا رہے ہیں، آپ چینج لا رہے ہیں. جو چیز آپ انٹرنیٹ پر ڈالتے ہیں، جو آپ اپنے اکاؤنٹ پہ ڈالتے ہیں، وہ لوگوں کی ریئل لائف کو انفلوئنس کرتا ہے. تو ایسا بڑا کام کرنے سے پہلے، ایسا بڑا چینج لانے سے پہلے لوگوں کی زندگیوں میں آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کیوں کرنے جا رہے ہیں. تو سب سے پہلے اپنے آپ سے پوچھئے کہ آپ کس چیز کے بارے میں پیشنیٹ ہیں، آپ کس چیز کا شوق رکھتے ہیں، آپ لوگوں کی زندگیوں میں کیا چینج لانا چاہتے ہیں، یا آپ کسی چیز کے ایکسپرٹ ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ لوگوں کو اس چیز کے بارے میں اتنی نالج نہیں ہے اور آپ یہ نالج دینا چاہتے ہیں. آپ صرف اپنے خیالات کی بنا پر بھی انفلوئنسر بن سکتے ہیں. اگر آپ لوگوں سے اپنی باتیں شیئر کرنا چاہتے ہیں، چیزوں پر کامنٹری کرنا چاہتے ہیں، تو وہ بھی انفلوئنسر ہوتا ہے جو مختلف چیزوں کے بارے میں بات کرے اور لوگ ان باتوں کو سنیں اور ان سے ریلیٹ کر سکیں. اگر آپ لوگوں سے صرف اپنے اوپینینز تک شیئر کر سکتے ہیں تو آپ انفلوئنسر بن سکتے ہیں. لیکن آپ کے دماغ میں یہ بہت کلیئر ہونا چاہیے کہ آپ لوگوں کو کس چیز میں امپیکٹ کرنا چاہتے ہیں اور کیوں امپیکٹ کرنا چاہتے ہیں. آپ کو دنیا میں ایسا کیا نظر آتا ہے جو آپ کو لگتا ہے چینج ہونا چاہیے، یا سمپلی آپ کو لگتا ہے کہ لوگ شاید آپ سے انٹرٹین ہو سکیں، آپ شاید لوگوں کو ہنسا سکیں. تو آپ انٹرٹینمنٹ یا کامیڈی کی کیٹیگری میں بھی انفلوئنسر بن سکتے. انسٹاگرام پہ سکسیزفل ہونے کی سب سے بڑی کی یہ ہے دیٹ یو ہیو ٹو بی یور سیلف. کیونکہ آپ جیسی باتیں بہت لوگ کر سکتے ہیں لیکن آپ جیسا کوئی اور نہیں ہو سکتا. تو جب آپ کو اپنا مقصد سمجھ آ جائے، جب آپ کو یہ سمجھ آ جائے کہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں کیا ویلیو ایڈ کرنا چاہتے ہیں، تب اگلا سٹیپ لینا بہت آسان ہے. جب آپ کو اپنی آواز کی پہچان ہو جائے تب اگلا سٹیپ لینا بہت آسان ہے. میں نے اپنا انسٹاگرام کے اوپر کام شروع کیا تھا پازیٹیو تھنکنگ کے اوپر، کیونکہ مجھے اس وقت محسوس ہوتا تھا کہ لوگ بہت ساری چیزوں کے بارے میں بات کرتے ہیں اور بہت زیادہ نیگیٹیوٹی ہے، لیکن کوئی یہ بات نہیں کرتا کہ ہم اپنے اندر کیا پازیٹیو چینجز لا سکتے ہیں. کیونکہ دنیا کو بلیم کرنا بہت آسان ہے ہر چیز کے لیے جو غلط ہو رہی ہے، لیکن اپنے آپ کو چینج کرنا بہت مشکل ہے. تو میں ہر سنڈے ان ساری چیزوں کے بارے میں بات کرتی تھی کہ ہم خود کیا کر سکتے ہیں، ہم خود کتنی ذمہ داری اٹھا سکتے ہیں، اور ہم خود اپنے مائنڈ سیٹ کو کس طرح پازیٹیو کر سکتے ہیں اور پھر وہی پازیٹیو چینج دنیا میں کریٹ کر سکتے ہیں. لوگوں کا انٹرسٹ کافی بڑھتا گیا اور وہ میری پرسنالٹی میں بھی بہت انٹرسٹ لینے لگ گئے اور وہ مجھے ایز اے پرسن فالو کرنا شروع ہو گئے فار مائی تھاٹس. پھر انہوں نے میری لائف سٹائل میں بھی انٹرسٹ لینا شروع کر دیا، اس لیے پھر میں نے اپنا کام ایکسپینڈ کیا اور لائف سٹائل کو بھی انکلوڈ کرنا شروع کر دیا اپنے اس کام میں. لوگوں کو میرا لائف سٹائل ریلیٹڈ کام بہت پسند آیا، لیکن میں ہمیشہ یہ دھیان میں رکھتی تھی کہ لوگ جب مجھے فالو کرتے ہیں یا میں جب کوئی بات کرتی ہوں یا کچھ لکھتی ہوں یا کچھ کریٹ کرتی ہوں تو کیا میں ان کی زندگی میں کوئی پازیٹیو چینج لاتی ہوں، کیا میں ان کی زندگی میں کوئی ویلیو ایڈ کرتی ہوں، کیا وہ مجھ سے کچھ سیکھ کے جاتے ہیں، اگر سیکھ کے نہیں بھی جاتے تو کوئی پازیٹیو ایموشن ان کے اندر ایووک ہوتا ہے یا وہ انٹرٹین ہوتے ہیں یا نہیں. کیونکہ اگر ان میں سے کوئی بھی چیز میں ان کے لیے نہیں کر رہی تو اس کا مطلب ہے کہ میں ان کا وقت برباد کر رہی ہوں. تو جب بھی میں انسٹاگرام پر کوئی کانٹینٹ ڈالتی ہوں
یہ بات ضرور ہونی چاہیے کہ کسی کا وقت میرے پیج پر آ کر ضائع نہیں ہو رہا. یہ چیز آپ صرف تب ہی فگر آؤٹ کر سکتے ہیں جب آپ کو اپنا مقصد معلوم ہو کہ لوگوں کی زندگیوں میں آپ کس طرح ویلیو ایڈ کرنا چاہتے ہیں، اور پھر آپ کا کانٹینٹ لوگوں کو پسند آئے گا کیونکہ آپ ان کے بارے میں سوچ رہے ہیں، آپ ان کی زندگی میں کچھ بہتری کسی نہ کسی طریقے سے لا رہے ہیں. اور جو انسان یہ کر لیتا ہے، جو انفلوئنسر یہ کر لیتا ہے، وہی ایک سکسیسفل انفلوئنسر بن پاتا ہے.